अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद। आज हम बात करेंगे कि ज़िक्री मज़हब के मानने वाले लोग कौन हैं। नादरीन मोहतरम, ज़िक्री मज़हब की तारीख़ सिर्फ़ और सिर्फ 450 साल पर मुहित है, यानी कि एक ऐसा मज़हब है जिसको तश्कील में आए हुए चंद सौ साल ही हुए। इससे पहले जो सबसे जदीद मज़हब जो दुनिया में आया वो सिख मज़हब था। उसकी तारीख़ 550 साल से भी ज़्यादा ऑलमोस्ट नहीं है। लेकिन जहाँ तक ज़िक्री मज़हब की बात है तो ये पाकिस्तान बलूचिस्तान में पाया जाता है और इसके मानने वालों की तादाद भी कोई ज़्यादा नहीं है। ज़िक्री मज़हब क्या है, इसके अकायद व नज़रियात क्या हैं, क्या ये अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले हैं, वो कौन सा अकीदा है जो उनको मुसलमानों से खारिज करता है, इस बारे में तफसील से इस वीडियो में जानेंगे। नादरीन मोहतरम, ज़िक्री मज़हब की बुनियाद सैयद मोहम्मद जौनपुरी ने रखी थी, जो 9 सितंबर 1425 को जौनपुर इंडिया में पैदा हुआ। ज़िक्री मज़हब की तारीख़ की बात की जाए तो इतनी पुरानी नहीं, लेकिन उनके नज़दीक उनकी तारीख़ को मसख़ किया गया है। इस वक्त ज़िक्री मज़हब के रूहानी पेशवा तुर्बत के सैयद ईसा नूरी को माना जाता है, जिन्होंने ज़िक्री मज़हब के मुतालिक अपनी एक तफसीली किताब भी तहरीर कर रखी है, जिसमें उन्होंने ज़िक्री मज़हब की तारीख़ लिखी है। और आपको ये भी बताते चलें कि ज़िक्रियों के नज़दीक ये लोग मुसलमान हैं और इस्लाम में जिस तरह दूसरे फ़िरके मौजूद हैं, इस तरह ज़िक्री भी इस्लाम का एक फ़िरका है। लेकिन ये लोग किस तरह इस्लाम से खारिज होते हैं और इनके बद अकायद को भी हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। इसके बाद आप ख़ुद फैसला कर सकेंगे कि ये लोग मुसलमान हैं या किसी और मज़हब को मानने वाले। लेकिन सबसे पहले हम ज़िक्री मज़हब की तारीख़ और उसकी रूहानी गुरो जो है सैयद मोहम्मद जौनपुरी के बारे में आपको बताते चलें, ताकि आपको उनकी तारीख़ के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल हो सके। जहाँ तक ज़िक्री मज़हब की तारीख़ की बात है तो सैयद ईसा नूरी, जो इस वक्त ज़िक्री मज़हब का रूहानी पेशवा है, उसने अपनी किताब ज़िक्री तारीख़ मुख्तसर तारीफ़ और तारुफ़ में लिखा है कि 18वीं सदी ईस्वी में खान ऑफ कल्लात खान नसीर अव्वल ने मकरान, जो उस वक़्त ज़िक्री रियासत था, उस पर अटैक किया था, जिसमें उसने रियासत के दारुल खिलाफा तुर्बत को मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद कर दिया था और ज़िक्री मज़हब के मानने वालों का कत्ले आम भी किया और उनका इल्म जो किताबों की शक्ल में मौजूद था उसको जला दिया था। नादरीन, ज़िक्री मज़हब का बुनियादी अकीदा ये है कि ये लोग मानते हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम, जिनका पूरी उम्मत मुस्लिमा इंतज़ार कर रही है, वो 1425 ईस्वी में सैयद जौनपुरी की शक्ल में इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं और ये लोग उसको अपना पेशवा और उससे जो मनसूब चीज़ें हैं, हुकामात हैं, उसको मुक़द्दस मानकर उसको पैगंबर के दर्जे तक फ़ाइज़ कर चुके हैं। उन लोगों का कलमा भी मुख्तलिफ है, नमाज का तरीका और औकात भी मुख्तलिफ हैं और इस्लाम में बुनियादी अरकान हज, ज़कात, रोज़ा के भी वो मुनकिर हैं और इसकी तफसीलात में हम आपको आगे चल के बताएंगे। सबसे पहली बात यह है कि उनके जो रूहानी पेशवा सैयद मोहम्मद जौनपुरी है, उनकी लिखी हुई तारीख़ के मुताबिक सैयद जौनपुरी भारत के शहर जौनपुर में एक मुसलमान घराने में पैदा हुआ और उनके मुताबिक उनकी वालिदैन का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमिना था, जिन्होंने उनका नाम मोहम्मद रखा। और सैयद ईसा नूरी अपनी किताब में लिखता है कि ज़िक्री मज़हब में 3 फ़िक्रों में तकसीम हो चुका है, 3 फ़िरकों में तकसीम हो चुका है। एक फ़िरका जो एक ग्रुप अपने आप को ज़िक्री कहलाता है और सैयद मोहम्मद जौनपुरी को अपना महदी मानता है। दूसरा ग्रुप सैयद मोहम्मद को महदी तो मानता है, लेकिन उनके नज़दीक ये सैयद मोहम्मद जौनपुरी नहीं थे, जिनको ज़िक्री मानते हैं, और ये ग्रुप महदाविया के नाम से जाना जाता है। नंबर 3, तीसरा फ़िरका महदाविया ज़िक्री ग्रुप कहलाता है, जिसका मानना ये है कि ये महदाविया और ज़िक्री दोनों एक हैं, जिनका रूहानी पेशवा सैयद ईसा नूरी है। और ज़िक्री वाहिद मज़हब है जिसका पैगंबर पंजाबी, किताब फ़ारसी और उम्मत जो है इनकी वो बलोच है। और ज़िक्री फ़िरके के पैरोकार नमाज, रोज़ा के मुनकिर हैं और ये लोग हज के भी इनकार करते हैं, बल्कि ये लोग हज की इबादत के मुकाबिल बलूचिस्तान कोहे मुराद पर अपनी इबादत करते हैं, जो उनके लिए हज की तरह है, उनके लिए बैतुल्ला खाना काबा की तरह है, जिसके लिए तमाम मर्द, औरतें, बच्चे पैदल कई 100 किलोमीटर का सफ़र करके कोहे मुराद पर पहुँचते हैं। और ज़िक्री मज़हब के अक्सर पैरोकार बलोच हैं, उनकी ज़्यादा तादाद बलूचिस्तान के ही मुख्तलिफ इलाकों मकरान, लसबेला, खुजदार, कोहलू और साहिल समुंदर पर मशहूर है। ज़िक्री मज़हब कोई तबलीगी मज़हब नहीं है, इसलिए ये लोग अपने मज़हब की किताबों को
کسی کے سامنے شو نہیں کرتے بلکہ اس کو چھپا کے رکھتے ہیں، جیسا کہ اسماعیلی فرقے کے لوگ کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، سید محمد جون پوری کے ایک مرید کا نام ملا محمد اٹکی تھا، اور اس نے سید محمد جون پوری کے امام مہدی ہونے کے دعوے کو پروموٹ کیا اور اس کی ایک مذہب کی شکل دے دی۔ پھر اس نے خود بھی امام ہونے کا دعویٰ کیا، پھر نبوت کا دعویٰ کیا، اور آخر میں خاتم الانبیاء ہونے کا بھی دعویٰ کیا، نعوذ باللہ۔ اور ذکری مذہب کے وجود میں آنے کا سبب دراصل یہ بنا کہ سید محمد جون پوری کی وفات کے بعد ان کے جو مرید تھے وہ تتر بتر ہو گئے، اور بعض نے واپس جون پور ہندوستان کا رخ کیا، جو سید محمد جون پوری کے ساتھ ہجرت کر کے مائیگریٹ کر کے بلوچستان آئے تھے، اور بعض دیگر علاقوں میں یہ لوگ بکھرنا شروع ہو گئے۔ انہی مریدوں میں سے ایک مرید ملا محمد اٹکی بلوچستان کے راستے ایران میں جا نکلا، اور ایران کے ان علاقوں میں اس وقت اسماعیلی شیعہ کے ایک فرقہ تھا باطنیہ، اس کی آبادکاری تھی، یہ لوگ سید کہلاتے تھے۔ اور ملا محمد اٹکی نے جب باطنیہ کے لوگوں سے بات کی، اور پھر باطنیہ اور مہداویہ فرقے کے عقائد و نظریات کا آپس میں مکسچر ملاپ ہوا تو ذکری فرقے نے جنم لے لیا، اور ملا محمد اٹکی اپنے آپ کو مہدی آخر الزمان کا جانشین کہتا تھا، اور سید محمد جون پوری کے مریدین جو مرید تھے ان کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ تمام انبیاء سے افضل قرار دیتے ہیں۔ ان لوگوں کا کلمہ الگ ہے، نماز جس کو یہ لوگ ذکر کہتے ہیں وہ بھی الگ ہے، اپنے عبادت خانوں کو مسجد نہیں بلکہ ذکر خانہ کہتے ہیں، جس میں کسی بھی غیر ذکری کو جانے کی پرمیشن نہیں ہے، اور نہ ہی ذکری مذہب کے لٹریچر کو کسی بھی غیر ذکری کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگ زکوٰۃ کے بھی انکاری ہیں، اور ان کے نزدیک زکوٰۃ کا متبادل وہ پیسہ ہے جو ہر شخص اپنی آمدن کا 10واں حصہ اپنے روحانی پیشوا کو دیتا ہے، اور ان کے نزدیک اپنے روحانی پیشوا کو پیسے دے دینا ہی ان کے گناہوں کی بخشش ہے، جو کہ ایک بدعقیدہ عمل ہے۔ ان کی عبادت کا خاص حصہ چوگان کہلاتا ہے، جس میں ذکری مذہب کے لوگ گول دائرے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور اس کے درمیان ایک شخص اونچی آواز میں اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سید جون پوری، جن کو یہ لوگ اپنا امام مہدی مانتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں، اور دائرے میں موجود لوگ اونچی اونچی آواز میں انہی کلمات کو ریپیٹ کرتے ہیں، اور چوگان ان کی مرکزی عبادت کہلاتی ہے۔ ناظرین محترم، ذکری مذہب جو ہے عقیدہ ختم نبوت کا بھی انکاری ہے، اور نماز کی جگہ ذکر خانے میں مختلف اوقات میں اپنے خود ساختہ ذکر کرتے ہیں۔ ان کے علاقے یعنی تربت جہاں ان کی تعداد زیادہ ہوتی ہے وہاں مسلمانوں کو نمازی کہا جاتا ہے، یعنی ان کے مطابق یہ لوگ ذکر کرتے ہیں اس لیے ذکری کہلاتے ہیں، اور مسلمان نماز پڑھتے ہیں تو اس لیے وہ بھی نمازی کہلاتے ہیں۔ رمضان کے روزوں کی جگہ یہ ذی الحجہ کے پہلے عشرے کے روزے رکھتے ہیں، اور ذی الحج جو ہے حج بیت اللہ کی جگہ 27 رمضان المبارک کو تربت کوہ مراد میں جمع ہو کر مخصوص عمل کرتے ہیں، جو ان کے مطابق بیت اللہ کا جس طرح حج ہوتا ہے حج کے برابر ان کو ثواب بھی حاصل ہوگا، نعوذ باللہ۔ یعنی کل ملا کے بات یہ ہے کہ ذکری مذہب اصل میں چند مخصوص رسم و رواج اور خرافات کا نتیجہ ہے۔ تربت میں موجود ایک پہاڑی کا نام کوہ مراد ہے، جو کہ ذکری مذہب کے ماننے والوں کے لیے بہت مقدس تصور کی جاتی ہے، اور ان کے مطابق یہی وہ مقام ہے جہاں سید محمد جون پوری نے سٹے کیا تھا، اور ذکری لوگ خود کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن عملی طور پہ ان میں اور مسلمانوں میں بہت ڈفرنس پایا جاتا ہے۔ ناظرین، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کہ آپ تربت رہے ہیں، کبھی آپ نے ذکری فرقے ذکری مذہب جو ہے کیا اس سے آپ کا واسطہ پڑا ہے؟ ان کے بارے میں آپ کی کیا انفارمیشن ہے؟ اگر آپ کا تعلق بلوچستان سے ہے تو آپ نے بھی اس نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، اٹس می رمشا خان۔ میں ایک ٹی وی آرٹسٹ ہوں۔ آج میں شلاجیت کے بارے میں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، سپرم کاؤنٹ کم ہے، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت کو ضرور استعمال کریں۔ ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں۔ کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹس خدا آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر اسد محمود کی ہیل سائٹ شلاجیت کو آرڈر کریں، تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔
3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، یہ کوئی بھی نہیں بتاتا۔ حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، 15 سے 20 سال نوجوان نسل جو غیر شادی شدہ ہیں، ایمی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک اور سردی گرمی میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔